سے یہ اتنے میں صدا آئی ہے عبداللہ کے گھر سے مبارک ہو شگے ہر دو سرا تشریف لے آ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک واصحابک یا رحمت للعالمین. ناظرین کرام, مفتی آن لائن میں آپ کا میزبان محمد شاہ نواز رانا آپ کی خدمت میں ہے حاضر اور سلام عرض کرتا ہے, اور بہت ساری دعائیں ہیں آپ کے لیے, وطن عزیز کے لیے, دوستوں کے لیے کہ میرے اللہ ہم بہت گناہگار ہیں لیکن تو ہی ہمیں معاف کرنے والا ہے. ہم بہت حوالوں سے پریشان ہیں اور ہماری پریشانیوں کا حل صرف تیری ذات کریم ہے. میرے اللہ ہم پر اپنا کرم فرما, ہم پر اپنا فضل فرما, اور ہمیں تمام پریشانی اور مصیبتوں سے بچا کر ایک آسان زندگی عطا فرما. ناظرین کرام, ہم آج نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا میلاد منا رہے ہیں. پورا ملک جو ہے وہ دلہن کی طرح سجا ہوا ہے, روشنیوں میں ڈوبا ہوا ہے. ہر گلی, ہر محلہ, ہر گھر جو ہے اس سے رحمتوں کی بارش جو ہے وہ ہوتی نظر آ رہی ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا دنیا میں آنا ہی ہمارے لیے باعث نجات تھا, اور ہم تو الحمدللہ اس قوم میں شامل ہیں کہ جس کو اللہ تعالیٰ نے تمام آفتوں سے اور تمام مصیبتوں سے بچا دیا. یعنی ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی امتی ہونے کے ناطے بہت ساری رحمتوں کے جو ہیں حقدار ٹھہرا دیے گئے. آج نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے حوالوں سے گفتگو کریں گے. حالانکہ نہ تو ہمارے پاس وہ الفاظ ہیں, نہ ہمارے وہ ذہن ہیں, نہ ہماری وہ وسعتیں ہیں کہ ہم آپ کی شان اقدس کے اوپر گفتگو کر سکیں, لیکن ایک امتی ہونے کے ناطے, ایک گناہگار امتی ہونے کے ناطے آقا کی بات کریں گے. آج مفتی آن لائن میں جو موضوع ہے وہ ہے وہ نبیوں میں رحمت لقب پانے والا. یہ بڑا خوبصورت موضوع جس پر گفتگو کے لیے جناب استاد محترم علامہ سید ضیاء اللہ شاہ بخاری صاحب آج رونق افروز ہیں, اور آپ کے پہلو میں, آپ کے برابر میں ایک اور خوبصورت شخصیت جنہیں آپ سننا بھی چاہتے ہیں, دیکھنا بھی چاہتے ہیں, ہمارے سب کے بہت پیارے جناب علامہ کرامت عباس حیدری صاحب بھی آج رونق افروز ہیں, جو اس بڑے خوبصورت موضوع کے اوپر گفتگو کریں گے. الطاف حسین حالی مرحوم کی ایک خوبصورت نعت بھی ہے, اس کو کہہ لیں اور نظم بھی کہہ لیں, وہ نبیوں میں رحمت رقب پانے والا, مراد غریبوں کی بر لانے والا, اتر کر ہرا سے سوئے قوم آیا, اور ایک نسخہ کیمیا ساتھ لایا, مفاسد کو زیر و زبر کرنے والا, قبائل کو شیر و شکر کرنے والا, خطا کار سے درگزر کرنے والا, بدندیش کے دل میں گھر کرنے والے, فقیروں کا ملجا, ضعیفوں کا ماوا, یتیموں کا والی, غلاموں کا مولا. میں نے چاہا کہ اس میں وہ تمام سوال موجود ہیں کہ جو رحمت کا لقب پانے والے کے اوپر پورے اترتے ہیں. جناب محترم علامہ سید ضیاء اللہ شاہ بخاری صاحب کی جانب چلتا ہوں میں. کم و بیش 1,23,999 پیغمبر اور نبی دنیا میں مبعوث کیے گئے, لیکن یہ جو رحمت کا لقب ہے, یعنی رحمت کا جو معاملہ ہے وہ کسی اور سے نہیں جوڑا میرے اللہ نے, وہ نبیوں میں رحمت لقب پانے والا. کیا فرمائیے گا اس پر کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارک سے ہی رحمت کے لفظ کو اللہ تعالیٰ نے کیوں جوڑ دیا؟ الحمدللہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علی سید المرسلین وعلی آلہ وصحبہ اجمعین, اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم, رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. عزت مآب رانا صاحب, اللہ آپ کو اور آپ کے ادارہ دن نیوز کو اجر عظیم عطا فرمائے. حضور نبی کریم رؤوف الرحیم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت, آپ کی عقیدت, آپ کے ساتھ ہمارا والہانہ لگاؤ اور وابستگی, اس کا یہ تقاضا تھا کہ آج ہم بارہ ربیع الاول کی مناسبت سے اس بزم کو سجاتے اور اس خوبصورت, روح پرور, دل آویز, ایمان افروز اور بصیرت آمیز پروگرام کو کرتے. اور آپ نے عنوان بھی آپ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے اوصاف مبارکہ, صفات جلیلہ, اوصاف حمیدہ میں سے وہ چنا ہے
کہ جس کے بارے میں اللہ خود قرآن مجید فرقان حمید میں ارشاد فرماتے ہیں وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین، ہم نے آپ کو رحمت بنا کر بھیجا ہے، اور رحمت بھی کن کے لیے؟ للعالمین، سارے جہانوں کے لیے، اور اس سارے جہانوں میں انسان ہر قسم کے اور جنات پوری دنیا کائنات کی ہر مخلوق اس میں شامل ہے۔ اللہ رب العزت فرماتے ہیں کہ ہم نے آپ کو جیسے اللہ رب العالمین ہے، قرآن مجید جو آپ کو عطا کیا اس کے بارے میں فرمایا ان ہو الا ذکر للعالمین، وہ ذکر للعالمین ہے۔ جو آپ کو کعبہ اور قبلہ عطا کیا اس کے بارے میں فرمایا ہدن للعالمین، یہ مرکز ہدایت للعالمین، اور آپ کی اور اللہ خود رب العالمین الحمدللہ رب العالمین۔ تو فرمایا نبی کریم علیہ السلام کے بارے میں کہ ہم نے آپ کو رحمت للعالمین بنا کر بھیجا، رحمت للعالمین۔ نبی کریم علیہ السلام نے ایک موقع پر حضرت جبریل امین علیہ السلام سے فرمایا ورفعنا لک ذکرک، اللہ سے ذرا پوچھئے کہ اللہ خود اس کا معنی کیا بیان کرتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا اذا ذکرت ذکرت معی، اے میرے حبیب مکرم صلی اللہ علیہ وسلم، اس کا معنی یہ ہے جہاں جہاں میرا ذکر ہوگا وہاں وہاں آپ کا ذکر ہوگا۔ مؤذن جب اذان کہے گا، جہاں کہے گا نا اللہ اکبر اللہ اکبر، وہاں ساتھ کہے گا اشہد ان محمد الرسول اللہ۔ اقامت والا جہاں اللہ کا نام لے گا وہاں ساتھ مصطفیٰ علیہ السلام کا نام لے گا۔ نمازی جب نماز میں اللہ کی حمد پڑھے گا ساتھ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر درود شریف پڑھے گا۔ خطبہ دینے والا اللہ کا نام لے گا، آقا علیہ السلام کا ساتھ درود شریف پڑھ کے نام لے گا۔ تو گویا جہاں جہاں اللہ فرماتے ہیں میرا ذکر، آپ قرآن پاک اٹھا کر دیکھیں، آیات بینات، ایمان کی بات ہے اللہ رسول کٹھے، اطاعت کی بات اللہ رسول کٹھے، حتیٰ کہ معصیت کی بات اللہ رسول، یعنی ذکر ساتھ ساتھ چل رہا ہے۔ ایک سورت سورۃ الاحزاب میں نے دیکھا اللہ اکبر 22 مقامات پر، ایک سورت میں 22 مقامات پر اللہ نے جہاں جہاں اپنا ذکر کیا وہاں ساتھ ساتھ مصطفیٰ کا ذکر کیا۔ وَمَنْ يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ مَنْ يَعْصِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ، جہاں اللہ کا ذکر ساتھ مصطفیٰ علیہ السلام کا ذکر۔ تو یقیناً 124,000 نبیوں رسولوں میں سے قاضی سلیمان منصور پوری رحمت اللہ علیہ جیسا محقق اور مصنف وہ رحمت للعالمین کتاب میں ارشاد فرماتے ہیں، اس کا کتاب کا نام ہی رحمت للعالمین ہے، اور یہ بر صغیر کی تاریخ میں سب سے پہلی اردو زبان میں مستند کتاب آئی تھی سیرت کے موضوع پر۔ وہ فرماتے ہیں اللہ نے 124,000 نبیوں میں سے کسی پیغمبر کسی رسول کسی نبی کو رحمت للعالمین کا لقب عطا نہیں کیا، تو یقیناً وہ نبیوں میں رحمت لقب پانے والا مولا علی محمد سمسام رحمت اللہ علیہ۔ ایک پنجابی شاعر گزرے ہیں، وہ یہاں پہ فرماتے ہیں اسی کا ترجمہ اپنی پنجابی زبان میں، وہ کہتے ہیں اشو در معاشی نہ در در تے جا توں، نہ در در تے جا کے در در کرا توں، محمد سوا تینوں سینے لاگ کوئی نہیں سکدا، محمد رتبے نو پا کوئی نہیں سکدا، جہانا دی رحمت کہا کوئی نہیں سکدا۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ جناب محترم علامہ کرامت عباس حیدری صاحب کیا فرمائیں گے اس حوالے سے کہ اللہ تعالیٰ رب العالمین اور اس کا جو پیارا نبی ہے وہ رحمت للعالمین، جبکہ میں نے کہا کہ اتنے انبیاء آئے ان کو یہ جو تھی محبت یہ عطا نہ ہو سکی، کیا فرمائیے گا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب سے پہلے تمام عالم اسلام کو اور عالم انسانیت کو وجہ تخلیق کائنات احمد مصطفیٰ سرور کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے جشن ظہور ولادت باسعادت کی دل کی عطا گرائیوں سے مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ رانا محمد شاہ نواز صاحب، آپ کو بھی، آپ کے چینل کو بھی، تمام علاقے کو۔ اب آتے ہیں آپ کے سوال کی طرف۔ قبلہ شاہ صاحب بڑے خوبصورت انداز سے فرما رہے تھے، قرآن مجید کا جب ہم مطالعہ کریں تو بہت سی ایسی آیات کریمہ ملتی ہیں، بلکہ سورے ملتے ہیں جس میں اللہ نے خطاب کیا ہے عوام الناس سے یا مسلمین سے یا مومنات سے، مگر وسیلہ اپنے رسول کا لیا۔ مثال کے طور پر قل و اللہ احد جو ہے، یہ سورہ اخلاص توحید کا سب سے بڑا سورہ ہے، تو اس پہ اللہ ارشاد فرماتا ہے قل ہو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوًا احد۔ حبیب آپ کہہ دیجئے، میرے رسول آپ کہہ دیجئے اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں، وہ بے نیاز ہے، نہ اس نے کسی کو جنم دیا نہ اس سے کسی نے جنم لیا۔ سورہ رات قرآن مجید کا 13 سپارہ ہے، اس کی آخری آیت کریمہ ہے قل کفا باللہ شہیدم بینی و بینکم ومن عندہ علم الکتاب۔ میرے حبیب آپ کہہ دیجئے تیری گواہی کے لیے ایک اللہ کافی ہے اور ایک وہ کافی ہے جو کل کتاب کا عالم ہے۔ یعنی اس طرح بہت سی آیات کریمہ ہیں کہ صبح ہو جائے پڑھتے پڑھتے کہ اللہ اپنے نبی کے وسیلے سے بات کرے۔ ابھی قبلہ محترم ضیاء اللہ شاہ بخاری صاحب میرے فاضل بھائی اور دوست نے
جو ارشاد فرمایا، بڑی خوبصورت بات انہوں نے کی کہ جہاں پہ اللہ نے اپنا ذکر کیا وہاں لازم و ملزوم کر دیا اپنے نبی کا ذکر، جبکہ ہم خود یہ مانتے ہیں تمام امہ مسلمہ ہر مسلک یہ مانتا ہے کہ اللہ لا شریک ہے۔ بس میں کیا کہوں رانا صاحب، اتنا محبوب ہے اللہ کو اپنا محبوب کہ لا شریک نے اپنے ذکر میں اسے اس انداز سے شریک کیا کہ جس پر کچھ واجب نہیں اس نے بھی یہ فرمایا کہ مومنوں میں بھی درود بھیجتا ہوں، تم بھی درود بھیجو محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر اور اس کی آل طہار پر، یعنی جس اللہ پر کوئی عبادت واجب نہیں۔ یاد رکھیے حد محبوبیت کی کوئی حد نہیں ہوتی۔ حضرت علامہ اقبال صاحب کا ایک سادہ سا شعر ہے لیکن میں یہ سمجھتا ہوں انہوں نے قلم توڑ دیا یہ کہہ کر عاشق رسول نے کہ میں عشق کی انتہا چاہتا ہوں، میں عشق کی انتہا چاہتا ہوں۔ تو ساحل نے کہا، انہوں نے کہا علامہ صاحب عشق کی انتہا بھی ہے؟ اس نے کہا میری سادگی دیکھ کے میں کیا چاہتا ہوں۔ بات یہ ہے کہ ہم عشق پروردگار کرتے ہیں، ہم نقل پروردگار کرتے ہیں، ہم عشق مصطفیٰ کرتے ہیں، نقل پروردگار کرتے ہیں۔ رانا صاحب گزارش یہ ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ جو رحمت عالم بن کر آئے ہیں، اب رحمت للعالمین ہے نا، تو جب عالمین کے لیے میرا رسول رحمت ہے تو اس میں صرف انسان نہیں ہے، جانوروں کے لیے بھی رحمت ہے میرا رسول، درندوں کے لیے بھی رحمت ہے میرا رسول، فرشتوں کے لیے بھی رحمت ہے میرا رسول، جنوں انس کے لیے رحمت ہے میرا رسول، جو اللہ کی خلق ہے، جو میرے اللہ کی خلقت میں آتا ہے اور ظاہر ساری کائنات کا خالق و واحد القہار ہے، ان تمام کے لیے اللہ نے رحمت قرار دیا میرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو۔ اور ایک خوبصورت جملہ آپ کے لیے ہدیہ کرنا چاہتا ہوں اپنے برادر محترم جناب سید ضیاء الحق شاہ بخاری صاحب کی موجودگی میں، اور وہ یہ ہے کہ اگر ہم دیکھیں تمام انبیاء ما سبق سب ہمارے لیے قابل عزت، سارے معصوم، سارے قابل تقدس، کسی نبی کی تکذیب کا درس عالم اسلام میں اس کی کوئی گنجائش نہیں، بلکہ میرے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے ختم نبوت کو منوانے سے پہلے تمام گزرے اور سابقہ انبیاء کی عظمت و حرمت کا ہمیں درس دیا ہے۔ لیکن میں طالب علم ہونے کے ناطے میں نے تورات کا مطالعہ کیا الحمدللہ، زبور کا مطالعہ کیا، انجیل کا بائبل مقدس کا مطالعہ، تمام مسلمان اور غیر مسلم بھائیوں کی محبتوں کے پیش نظر میں جملہ کیا، لیکن مجھے معاف کیجیے گا، مجھے کہیں بھی کسی بھی آسمانی کتب میں اللہ نے کسی نبی کی قسم نہیں اٹھائی، یہ میں بڑے وسوخ کے ساتھ کہہ رہا ہوں، اللہ نے پورے بائبل میں کہیں نہیں کہا کہ اے عیسیٰ مجھے آپ کی زلفوں کی قسم، اللہ اکبر، اے داؤد زبور میں اے داؤد مجھے آپ کے ہاتھوں کی قسم، اے موسیٰ مجھے آپ کے سینے کی قسم۔ لیکن جب ہم قرآن مجید کا مطالعہ فرماتے ہیں تو سورہ بلد 30ویں پارے میں اللہ شرف ماتا ہے لا اقسم بہذا البلد، حبیب یہ شہر اس قابل نہیں ہے کہ ہم اس کی قسم کھاتے، ہم تو اس کی قسم اس لیے کھاتے ہیں کہ اس کی مٹی آپ کے جوتے کے بوسے لیتی ہے۔ آپ اندازہ کریں کہ جس میرے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاؤں کے نیچے آنے والی مٹی اللہ نے قرآن میں سورہ بنا دیا، اس کی رحمت کا مزاج کیا ہوگا۔ اچھا، گفتگو کو تھوڑا سا اور آگے کی طرف لے کے چلتے ہیں کہ اعلیٰ حضرت امام رضا بریلوی نے خوبصورت بات کی کہ میں تو مالک ہی کہوں گا کہ ہو مالک کے حبیب، میں تو مالک ہی کہوں گا کہ ہو مالک کے حبیب، یعنی محبوب و محیب میں نہیں میرا تیرا۔ کیا بات، کیا خوبصورت بات ہے کہ جب محبت اور اس کا آ جاتا ہے تو پھر تیرا میرا نہیں ہوتا، پھر میرا تیرا ہو جاتا ہے اور تیرا جو ہے وہ میرا ہو جاتا ہے۔ اب اس الطاف حسین حالی صاحب کی اس دعائیہ نظم میں نعت میں شعر ہے کہ اتر کر ہرا سے سوئے قوم آیا اور ایک نسخہ کیمیا ساتھ لایا، یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی رحمت کی جب بات ہو رہی ہے تو ہرا سے جب آپ واپس آتے ہیں تو پھر کچھ اور چیز ہو چکی ہوتی ہے، وہ نسخہ کیمیا کیا ہے جس کا ذکر کیا گیا؟ دیکھیں رانا صاحب، خود قرآن مجید فرقان حمید میں اللہ رب العزت نے اس نسخے کا جو آغاز ہوا تھا غار حرا سے اس کا ذکر فرمایا ہے، اقرا بسم ربک الذی خلق خلق الانسان من علق اقرا وربک الاکرم الذی علم بالقلم علم الانسان ما لم یعلم۔ قرآن مجید فرقان حمید میں اللہ رب العزت نے نسخہ کیمیا کے حوالے سے ارشاد فرمایا هو الذي بعث في الأميين، سورة الجمعة میں فرمایا هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين۔ یہ بھٹکے ہوئے لوگ،
ان پڑھ لوگ الامیین یہ علم سے آری لوگ اور لفی ضلال مبین کھلم کھلا گمراہ بٹکے ہوئے لوگ انحراف کا شکار لوگ ضلال کی وادیوں میں کھو جانے والے لوگ لیکن کیا ہوا میرے محبوب علیہ السلام ان میں وہ نسخہ لے کر آئے یتلو علیہم آیاتہ اس کی تلاوت کر کر کے سنائی ویعلمہم الکتاب اس کی ان کو تعلیم دی اور اس نسخہ میں آقا علیہ السلام فرماتے ہیں اللہ نے مجھے دو چیزیں عطا کی ہیں. اچھا شاہ جی میں آپ کو روک رہا ہوں میں معافی چاہوں گا. ناظرین کرام خوبصورت پروگرام ہے اور وہ نبیوں میں رحمت لقب پانے والا اس کا عنوان ہے اسی پر آج گفتگو ہو رہی ہے لیکن چھوٹا سا ایک بریک لینا ہے. بریک کے بعد ہم واپس آئیں گے تو جہاں سے میں نے یہ گستاخی کی ہے آپ کو روکنے کی دوبارہ سے وہیں سے اس گفتگو کو شروع کر دیں گے. ایک چھوٹے سے بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے گا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین. مفتی آن لائن میں آپ کی خدمت میں ایک چھوٹے سے بریک کے بعد دوبارہ حاضر ہیں. آج بڑا خوبصورت عنوان ہمارے ساتھ ہے کیونکہ آج ربیع الاول 12 ربیع الاول کی جو ساعتیں ہیں وہ بھی ہمارے ساتھ ہیں اور اس میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ پورا ملک پوری دنیا جو ہے وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد کا جشن جو ہے وہ منا رہی ہے. پورا شہر دلہن کی طرح سجا ہوا ہے. قریہ قریہ جگہ جگہ ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ لوگ اپنی محبت کا والہانہ جو اظہار ہے وہ کر رہے ہیں. تو آج وہ نبیوں میں رحمت لقب پانے والا ہی ہمارا عنوان تھا. بات ہو رہی تھی جناب محترم علامہ سید ضیاء اللہ شاہ بخاری صاحب سے کہ اتر کر ہرا سے سوئے قوم آیا اور ایک نسخہ کیمیا ساتھ لایا. یعنی نسخہ کیمیا کے اوپر گفتگو ہو رہی تھی. بریک لینا پڑ گیا تھا. دوبارہ سے شاہ صاحب کی جانب. تو میں عرض کر رہا تھا کہ قرآن مجید فرقان حمید میں اللہ رب العزت نے اس نسخہ انقلاب نسخہ کیمیا کی بات خود کی ہے کہ وہ لوگ بٹکے ہوئے تھے, ضلالت کی وادیوں میں کھوئے ہوئے تھے, انحراف کا شکار تھے, علم سے بے بہرہ تھے, لیکن پھر دنیا نے کیا دیکھا کہ جو رہزن تھے وہ رہبر بن گئے, واہ واہ, جو صحابی تھے وہ صحابی بن گئے, جو مشرک تھے موحد بن گئے, سبحان اللہ, جو ظلمت کی وادیوں میں کھوئے ہوئے تھے وہ دنیا کے لیے روشنی کا مینار بن گئے. حتیٰ کہ خود اللہ رب العزت ارشاد فرمانے لگے لقد رضی اللہ عن المؤمنین, میں ان سے راضی ہو گیا, رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ, اللہ ان سے خوش ہے, یہ اللہ سے راضی ہیں, اللہ سے خوش ہیں. اور نبی پاک علیہ السلام کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے اس لیے یہاں پہ فرمایا ہے لقد من اللہ علی المؤمنین, مومنوں میں نے تمہیں بہت انعامات عطا کیے لیکن کبھی ان کے احسان نہیں جتلایا. کائنات میں سب سے بڑا جو انعام میں نے تمہیں دیا ہے وہ محمد مصطفیٰ علیہ السلام کی شکل میں دیا ہے. اللہ نبی پاک کے بارے میں خود اپنا احسان جتلا رہے ہیں لقد من اللہ علی المؤمنین. اور نبی پاک کے آنے کی تشریف لانے کے بعد ہماری تو حالت یہ ہو گئی کہ ہر روز روز عید ہے رانا صاحب, ہر روز روز عید ہے, ہر شب شب برات جب سے انسانیت نے مصطفیٰ کو پا لیا. آقا کی تشریف لانے سے تو اللہ نے انسانیت کا ہر روز ہی عید کا روز بنا دیا ہے, خوشیوں کا دن بنا دیا ہے. ہمارا تو ہر لمحہ خوشیوں میں گزرتا ہے نام مصطفیٰ علیہ السلام کے ساتھ. اس سے حوالے سے پوچھتے رہتے ہیں کہ پوچھنا کیا ہے جی, گفتگو تو چل ہی رہی ہے, نسخہ کیمیا کی بات ہو رہی ہے. وہ کیمیا نسخہ جو ہے وہ پوری دنیا کے لیے, پوری دنیا کے میں رہنے والے لوگوں کے لیے جو ہے وہ راہ نجات ہے. کیا فرمائیے گا اس پر آپ؟ جہاں تک لفظ نسخہ کیمیا کا تعلق ہے, میں یہ سمجھتا ہوں کہ کائنات کا ایسا کیمیا گر تھے میرے رسول کہ جنہوں نے درندوں کو بندہ بننے کا سب سے پہلے نسخہ عطا کیا, رہزنوں کو رہبر بنانے کا عظیم نسخہ عطا کیا. گزارش یہ رانا صاحب ایک اہم جملہ اپنے موضوع سننے والوں کے لیے ہدیہ کرنا چاہتا ہوں. آج کی شب پوری انسانیت دسترخوان مصطفیٰ بنی ہوئی ہے. غریب ہو غریب ہو امیر, عرب ہو عجم, گورا کالا, جس کی زبان میں میرے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ختم نبوت کا کلمہ پڑھا ہے آج وہ جھوم رہا ہے. آج شراب طہورہ کے نشے میں مخمور ہے انسانیت. آج جبریل ترانے پڑھ رہا ہے آسمان پر. آج آدم سے لے کر عیسیٰ علیہ السلام تک تمام انبیاء ماسبق نسخہ کیمیا کی بات ہوئی. تو آئیں نہ ضیاء اللہ شاہ بخاری صاحب سے پوچھتے ہیں, نہ کرامت عباس حیدری سے, نہ رانا محمد شاہ نواز, جناب علی علیہ السلام سے پوچھ لیتے ہیں جن کے بارے میں میرے نبی کی حدیث محترم ہے انا مدینہ تو العلم والی بابوہا, میں علم کا شہر ہوں, علی اس کا دروازہ ہے. تو یاری سرکار سے پوچھتے ہیں کہ مولا آپ نے اپنے نبی کو کیسا پایا ہے؟ تو جب میرے مولا نے ایک فصیح و بڑی خطبہ دیا کوفہ کے ممبر سے, جب خطبہ ختم ہوا تو ایک صحابی
खड़े हुए और उन्होंने कहा कि याली इतने फसी हो भली खतीब हैं, हमें तो आज पता चला कि आप शमशीर जन तो इतने बड़े थे, आप साहिब जुल्फ़िकार हैदर करार तो इतने बड़े थे, आप इतने बड़े खतीब हैं, इतनी खूबसूरत अल्फाजी। तो मेरे मौला ने फरमाया कसम है अश्व तौहीद की जिसके कब्जे में मुझ अली की जान है, ये सारे का सारा कमाल उस लुआब रसूल अल्लाह का है जो 13 रजब को उन्होंने मेरे मुंह में दिया। आज मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लुआब चूसने वाले अली इब्न अबी तालिब के इल्म की ये मंजिल है कि शहर में कोई दाखिल नहीं हो सकता जब तक दरवाजे पर ना आ जाए। मेरा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के किस किस जाविये से नुस्खे हकीमिया घर की बात की जाए। एक आयत है कुरान मजीद की सूरह बनी इसराइल में, यस अलूना का अन रूह, हबीब अगर ये पूछे कि रूह क्या है तो इनसे कह देना कुल रूहन मिन अम्र रब्बी, तमाम के तमाम रूहें अल्लाह का अम्र है। जैसे जिस्म में रूह ना हो तो जिस्म मुर्दा है, इसी तरह कायनात में मेरा मुस्तफ़ा ना हो तो ये कायनात मुर्दा है, और ये कायनात खल की गई है मेरे मुस्तफ़ा के नालायने अकदस का सदका। आज अगर हम देखते हैं कयामत करीब है, कयामत पर हमारा ईमान है, हम तमाम मुसलमान जो हैं वो कयामत रोज़े हश्र पर यकीन न रखें तो मुसलमान न रहें, लेकिन कयामत मुंतज़र है इसलिए कि इस कायनात में जब तक कोई मोहम्मद बाकी है कयामत वारिद नहीं हो सकती। मेरे मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम का हम जो ला इलाहा इल्लल्लाह के बाद कलमा तैयबा के इकरार करते हैं उसमें गवाही देते हैं कि मैं गवाही देता हूँ अल्लाह के सिवा कोई इबादत के लायक नहीं और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं। तो जब वो हैं तो हैं, और जब होता है तो फिर उसकी सालगिरह भी मनाई जाती है, फिर उसका मिलाद भी मनाया जाता है, फिर तराने भी पढ़े जाते हैं, फिर दुरूद भी पढ़ा जाता है, फिर नात भी पढ़ी जाती है, और अल्लाह ने जब अपने हबीब की नातें पढ़ी तो फिर ये कहकर पढ़ी कि इन्ना आतैना कल कौसर फसल रब्बिक वनहर इन्न शानिक वल अबतर, जब अल्लाह ने नात रसूल पढ़ी तो कहा कि बिस्मिल्लाह। अच्छा क्यों ना मतलब खुशियाँ मनाई जाएँ शाह साहब के, मुसीबत में गैरों के काम आने वाला, आए हाय खुशियाँ तो उसी की मनाई जाती है ना जो किसी के काम आ रहा होता है, उसी को मोहब्बत के जो है वो तोहफे पेश किए जाते हैं, वो अपने पराए का गम खाने वाला, मोहब्बत का इजहार तो उसी से किया जाता है ना कि जो किसी का गम जो है वो अपना गम समझ रहा होता है। क्या फरमाइए राणा साहब, क्या खूबसूरत ये शेर है, मुझे हाल ही के लिए दुआ दिल से निकल रही, अल्लाह पाक मुसीबत में गैरों के काम आने वाला, गैरों के वो अपने पराए का गम खाने वाला। मेरे आका के बारे में अल्लाह ने क्या फरमाया, मा अरसलना का इल्ला काफ़तल लिन्नासि बशीरन व नज़ीरा, हमने आपको तमाम इंसानों के लिए भेजा है और आपकी तालीम मुबारक हमारे लिए भी किया कि खैरुन्नास मन यनफ़ुन्नास, तुम में बेहतरीन वो होगा जो नफा पहुँचाएगा किसको, तमाम इंसानों को, अपने पराए का फर्क ही वहां पे नहीं है। वाह वाह, तो यकीनन नबी पाक अलैहिस्सलाम ने तो जो निजरान से क्रिश्चियन आए थे, गैर मुस्लिम आए थे, और उन्होंने आकर मदीना मुनव्वरा की रियासत के साथ अपना इलाहाक चाहा था, आपने जो उनको दस्तावेज लेकर दी वो क्या पैगाम रहमत से भरी हुई है कि आज तक यूरोप ने बहुत सारे चर्चिस के अंदर उसको सेव किया हुआ, लटकाया हुआ है, पढ़ते हैं उसको। वो हज़रत इमाम इब्न कय्यिम रहिमहुल्लाह ताला को अल्लाह ताला जन्नत में आला मुकाम अता फरमाए, उनकी बहुत एक माया नाज खूबसूरत किताब है आका की सीरत तय्यबा के ऊपर, उसका नाम है ज़ादुल माद। ज़ादुल माद के अंदर नबी पाक सल्लम के उस पैगाम रहमत को उन्हें दर्ज किया हुआ है, महफूज किया हुआ, दिगर कुतुब हदीस के अंदर भी वो मौजूद है कि आका अलैहि सलाम ने गैर मुस्लिमों के लिए अपने पराए का गम खाने वाला, बस गैरों के काम आने वाला, कोई किसी के लिए फर्क ही ना था, हर एक के आप काम आते थे। यकीनन आज आपके पैगाम रहमत का तकाज़ा ये है कि हम उम्मत मुसलमान नबी पाक की जानशीन है, कुन तुम खैरा उम्मतिन, तुम्हें बेहतरीन उम्मत क्यों बनाया गया आका की निस्बत जलीला की बरकत से, उखरिजत लिन्नास, तुमने तमाम इंसानों को नफा पहुंचाना है, सबके साथ हमदर्दी करनी है। पैगाम तो यही है मिलाद का, जी बिल्कुल यही पैगाम है आका मिलाद की का पर हम कुछ और समझ लकद रहे, कान अलग कर रहे हैं, लकद अल्लाह खुद फरमा रहे लकद कान अलकुम फी रसूलिल्लाह उस्वतुन हसना। इमाम इब्न मुबारक, इमाम अब्दुल्लाह इब्न मुबारक फरमाते हैं, लौ कान हुब्बुका सादिकन लातातहु इन्नल मुहिब्बा लिमन युहिब्बु मुतीउ, अगर नबी पास तेरी मोहब्बत सच्ची है उसका माना ये होना चाहिए, तकादा ये होना चाहिए, आका के नक्शे कदम पे चल के दिखाओ, मुसीबत में गैरों के काम आने वाला है, ये तरीकी आज की चाहिए, इसमें बेखुदी, इसमें चुनी चुना कहां अगर मगर कहां। आज हमारी मौजूदा क़यादत ने एक बहुत कारनामा अंजाम दिया है, मैं कहता हूं ये पैगाम रहमत है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रहमतुल्लाह अलैमीन का पैगाम है,
کہ سکھ کمیونٹی پاکستان کے اندر بھی آباد ہے، ہندوستان کے اندر بھی آباد ہے، پوری دنیا کے اندر الحمدللہ پاکستان کو اللہ نے کس کس نعمت سے نوازا ہے۔ سکھ برادری کے لیے پاکستان کو اللہ نے بڑا مبارک اور مقدس بنایا ہوا، ہمارے لیے بھی بڑا مقدس ہے کہ لا الہ الا محمد رسول اللہ کے نام پر مارز وجود میں آیا۔ مدینہ منورہ کے بعد پوری تاریخ اسلام کے اندر آپ اٹھا کے دیکھیں، یہ دوسری ریاست ہے جو اللہ اور اللہ کے رسول علیہ السلام کے اس میں مبارک کے اوپر قائم ہوئی ہے۔ تو ہمارے لیے بھی بڑا مقدس ہے، لیکن بابا جی گرو نانک ان کی نسبت سے یہ ملک، یہ وطن عزیز، یہ سرزمین سکھوں کے لیے بہت ہی ایک مقدس جگہ رہتی ہے۔ تو کرتارپور میں ان کے لیے ایک بہت ہی پرکشش جگہ ہے مذہبی اعتبار سے۔ میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کی حکومت نے وہاں پر سکھوں کو آنے کے لیے جو آسانی فراہم کی، راہداری جو ایک بین الاقوامی اصول موجود ہے امیگریشن کا، جو لوگ سمجھتے ہیں امیگریشن قوانین کو سمجھتے ہیں، تو وہ آسانی پیدا کر کے میں سمجھتا ہوں ان کے دلوں میں آج اتنی جگہ بنائیے کہ آج ہندوستان کے اندر پاکستان زندہ باد کے نعرے لگ رہے ہیں، آج پاکستان زندہ باد کے نعرے پورے انڈیا کے اندر گونج رہے ہیں۔ تو یہ بہت بڑی جیت ہے، لیکن یہ رحمت للعالمین کو اس پیغام کو، اور اس پیغام کو رانا صاحب یہ کتاب ہماری ہے پیغام پاکستان، جو ترتیب دی گئی بین الاقوامی اسلامی یونیورسٹی کی جانب سے، تمام کاتب فکر نے اس کے متفقہ اعلامیہ کا جو شک نمبر 19 ہے اس کے اندر لکھا ہوا ہے کہ جو غیر مسلم بھی یہاں آباد ہیں اور آئین اور قانون کی پاسداری کرتے، انہیں مکمل مذہبی رواداری، مذہبی آزادی ان کے لیے موجود ہے پاکستان کے اندر۔ اور قید اعظم محمد علی جناح رحمۃ اللہ علیہ جو بانی پاکستان بابا قوموں نے فرمایا تھا، یہ مقدس امانت ہے ہمارے پاس اقلیتیں، ان کے ساتھ محبت کرنا، شفقت کرنا، یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی رحمت کا پیغام ہے۔ کچھ کہنا چاہ رہے تھے، اور وہ جو شعر میں نے پڑھا نا کہ مصیبت میں غیروں کے کام آنے والا، وہ اپنے پرائے کا غم کھانے والا۔ دیکھیے ایک شعر ہے، لیکن میں اس کو اس کی مقصدیت کراتا ہوں۔ کوئی نبی کا پرایا بنے تو بنے، نبی کسی کا پرایا نہیں ہے۔ واہ، جب ہم کہہ رہے ہیں کہ وہ عالمین کے لیے رحمت ہے، تو اب نبی کسی کو غیر سمجھ کے مدد نہیں فرمائیں گے، نبی اسے اپنا سمجھیں گے۔ اب اگلے کی نصیبی یا بد نصیبی ہے کہ وہ اپنے نبی کو اپنا سمجھتا ہے یا نہیں سمجھتا، ایک بات۔ دوسری بات، ابھی ضلع شاہ بخاری صاحب نے جو اشارہ کیا ہے بارڈر کرتار کے حوالے سے، یہ بڑا اچھا قدم ہے۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ بابا گرو نانک، یاد رکھیے، ولی سب کا ہوتا ہے، کوئی ولی کا ہو نہ ہو، حسین سب کا، حسین رب کا، حسین جگ کا، اور ان کا نانا سب کا، رب کا، جگ کا۔ اسی طرح بابا گرو نانک نے اپنے پنجابی لینگویج میں لفظ جگ استعمال کیا ہے زمانے کو۔ کسی نے کہا کہ بابا گرو نانک صاحب آپ بہت بڑے گرو ہیں، تو انہوں نے کہا میں گرو نہیں ہوں، تو انہوں نے کہا کون گرو ہے، انہوں نے کہا گرو تو حسین ہے جو اس گرو کا نواسا ہے جو کائنات کے سارے گروؤں کا گرو ہے۔ یہ بابا گرو نانک نے اپنے سوانح گرنتھ پہ کہا ہے۔ اب تو گزارش یہ ہے کہ میرے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کسی کو پرایا نہیں سمجھا۔ دیکھیں، میں اگر اپنے بھائی کے لیے اچھا سمجھتا ہوں تو یہ کمال نہیں ہے۔ رانا صاحب، آپ اپنے بھائی کے لیے اچھا سوچتے ہیں تو یہ کمال نہیں، کمال یہ ہے کہ جس سے آپ کا کوئی تعلق نہیں، کوئی خون کا رشتہ نہیں ہے، اور پھر اسے اٹھا کر آپ اپنے گلے لگاتے ہیں، تو یہ کمال خلق ہے۔ میرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ کے نامدار کا جو اخلاق ہے، میں کہتا ہوں، میرا چیلنج ہے، میں آپ کے اس چینل پر بیٹھ کے کہہ رہا ہوں، چیلنج ہے میرے عالم انسانیت کو، کوئی ایک آدمی ایسا دکھا دیں جس نے میرے نبی کی کردار کشی کی ہو، اس کا کلمہ پڑھے نہ پڑھے، لیکن میرے نبی کے اخلاق کا، میرے نبی کے کردار کا، میرے رسول کی حرمت کا، میرے رسول کی عصمت کا، اور میرے رسول کی جادوانی شخصیت کا کوئی ماں نے بیٹا پیدا نہیں کیا جو انکار کر سکے۔ جس کے قصیدہ خواہ خود انبیاء ہوں، جس کے قصیدہ خواہ خود ملک ہوں، اس نبی کی عزت پر میں کہتا ہوں کہ لفظ غریب ہو جاتے ہیں۔ رانا صاحب، سرکار امام حسین علیہ السلام کا ایک ارشاد پاک ہے، سرکار سے پوچھا گیا کہ حسین آپ نے اپنے نانا کو کیسا پایا، اور میں قربان جو میرے مولا امام حسین علیہ السلام فرماتے ہیں، مجھے قسم ہے اللہ کی جس کے قبضے میں مجھ حسین کی جان ہے، سبحان اللہ، جب میں اپنے نانا کی آغوش میں بیٹھتا تھا تو مجھے ایسے لگتا تھا، مجھے ایسے لگتا تھا کہ جیسے عالمین کی رحمت کے دامن میں حسین پل رہا ہے، اور میرے نانا کے پاکیزہ کاندھے پہ رکھی ہوئی چادر کو اللہ نے قرآن بنایا، اور میرا وہ نانا ہے جسے بار بار اللہ نے معراج کروائے، اور میرا وہ نانا ہے جس کی جدہ حاجرہ ہے،
और मेरा वो नाना है जिसके बाप जनाब अब्दुल्ला हैं, और मेरे वो नाना पाक हैं जिनकी वालिद मोहतरमा बीबी आमिना है, और मेरे वो नाना पाक हैं जिन्हें मिराज हुई, और मेरे वो नाना पाक हैं जिनके तलवों से मस होकर अर्श का मुकद्दर अर्श मुअल्ला बना। मेरे नबी के मिराज पर जाने से पहले कभी अर्श को अर्श मुअल्ला नहीं कहा गया। जब हुजूर मिराज पर गए, आपकी लाना मुकद्दस ने इस आसमान को साथ मिलाया, तो अल्लाह ने कहा मेरे हबीब आज से ये अर्श मुअल्ला है। अरे जिसकी लाना साहब मैं आलम इस्लाम तक हुजूर के मिलाद के हवाले से हाथ उठा के नहीं, हाथ जोड़ के कह रहा हूँ, मुझे फतवा देने का हक नहीं है, मैं तालिबे इल्म होने के नाते कह रहा हूँ, खुदारा पूरी कायनात और बिलखसूस उम्मे मुस्लिमा मेरे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत पर इकट्ठी हो जाए। जब हम अपने मौला आका रहबर साहिब दुरूद की मोहब्बत में इकट्ठे हो जाएंगे, फिर किसी बारूद की जरूरत नहीं होगी, फिर तलवार उठाने की जरूरत, दुरूद ही दुरूद होगा, फिर दुरूद से फतह होगी। और मैं एक पैगाम और देना चाहता हूँ, आज मिलाद में हम अपने कश्मीरी भाइयों के होने वाले जुल्म ना भूलें। अल्लाह कश्मीर को इंशाल्लाह आज़ादी देगा, और जिस तरह भाईजान कह रहे हैं ना कि इंडिया में नारे लग रहे हैं पाकिस्तान जिंदाबाद, वो वक्त दूर नहीं है जब इंडिया नहीं, जब दुनिया के हर गोशे गोशे से पाकिस्तान जिंदाबाद का नारा लगेगा, क्योंकि ये पाकिस्तान मेरे हबीब के नाम पे हासिल किया है। नाज़रीन इकराम, आज के दोनों मेहमान जो हैं वो उन्हें रोकना मेरे लिए खासा मुश्किल हो जाता है, लेकिन मेरी मजबूरी है कि मैं बीच में इंटरप्ट होता हूँ, रोकता हूँ, मैं इसकी माफ़ी चाहूँगा इस गुस्ताखी की, लेकिन लेना है चूँकि छोटा सा एक ब्रेक। ब्रेक के बाद वापस आएंगे, वो नबियों में रहमत लकब पाने वाला है। आज हमारे मुफ्ती ऑनलाइन का ये खूबसूरत उनवान है जिसके ऊपर गुफ्तगू हो रही है, क्योंकि आज हम पूरी दुनिया में ईद मिलादुन्नबी जो है वो मना रहे हैं, और हम खुश हैं, लेकिन खुश होने के भी कुछ तरीके होते हैं, इस पर भी बात करेंगे एक छोटे से ब्रेक के बाद, हमारे साथ रहिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन। एक छोटे से ब्रेक के बाद मुफ्ती ऑनलाइन में आपका मेज़बान मोहम्मद शाहनवाज़ राना आपकी खिदमत में फिर हाजिर है। आज मुफ्ती ऑनलाइन का बड़ा खूबसूरत उनवान है, और जैसा कि मैं बार बार कहता हूँ जब मैं वक्फे से फारिग होकर आपकी तरफ आता हूँ, तो मैं यही बात कर रहा होता हूँ कि आज पूरी कायनात सजी हुई है, हम जश्न मना रहे हैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद का, और आज के प्रोग्राम का उनवान भी वो नबियों में रहमत लकब पाने वाला, क्यों ना उनको रहमत कहा जाए कि जो फ़कीरों का मलजा ज़ईफ़ों का मावा। हाय, हम क्यों ना रहमत कहें कि जो फ़कीरों का मलजा ज़ईफ़ों का मावा, यतीमों का वाली, ग़ुलामों का मौला। तो फिर रहमत तो रहमत ही है ना। देखिए, ग़ुलामों के हवाले से तो यकीनन नबी करीम अलैहिस्सलाम ने ऐसे उसूल ज़वाबत बना दिए कि आज पूरे इंसानी मुआशरों से ग़ुलामी का सिलसिला ही ख़त्म हो गया है, और ये इस्लाम की बरकत से, रहमतुल्लाह अलैहि वसल्लम की बरकत से, और हज़रत बिलाल हबशी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, अल्लाह अकबर, जो नस्ल दर नस्ल ग़ुलाम थे, उनका ये मुकाम, अल्लाह अल्लाह के फरमाया या बिलाल मा अमिलता फिल इस्लाम इन्नी समितु दफ़ना अलैका फिल जन्नति बैना यदैया, हज़ारों सहाबा के इज्तिमा में आपने इरशाद फरमाया मैं जन्नत की सैर कर रहा था और मैंने किसी के जूतों की आहट अपने आगे आगे सुनी, तो मैंने जबरील से पूछा ये किसकी आहट है, कहा चलता आपका बिलाल मदीने की सरजमी पे है, मगर उसके जूतों की आहट जन्नत में सुनाई देती है। और जब फतह मक्का हुआ, सहाबा सामने, बड़े बड़े जलील कदर सामने खड़े थे, मगर फरमाया या बिलाल बैतुल्लाह की छत पे चढ़ जाओ, अजाने अजान बुलंद कर दो। तो हजरत बिलाल को गुलामों को क्या मुकाम दिया मेरे आका अलैहिस्सलाम ने, और यतीमों के हवाले से नबी वसल्लम फरमाते हैं खैरु बैतिन फी यतीमुन युहसनु इलैही, बेहतरीन घर वो घर अल्लाह के यहाँ शुमार होता है कि जिस घर में कोई यतीम रहता हो, भांजा, भतीजा, कोई अजीज, और घर वाले उसके साथ शफकत करते हो, मोहब्बत करते हो, अच्छा बर्ताव करते हो, वो सबसे बेहतरीन। सरदार अबू तालब का घर अल्लाह को कितना प्यारा लगता था, जिसमें यतीम नहीं दुर्र यतीम रहता था, आमिना का लार रहता था, अब्दुल्ला का चांद रहता था, और उन्होंने ये उसूल बनाया हुआ था कि मेरी औलाद में से उम्मे हानी, फरमाया मेरी औलाद में से तालिब, मेरी औलाद में से अकील, मेरी औलाद में से अली हैदर करा, कोई अब पहले हाथ नहीं डालेगा, जाफर हाथ नहीं डालेगा, सबसे पहले थाल में हाथ मेरा बेटा मोहम्मद मुस्तफ़ा डालेगा सल्लम। तो फरमाया सबसे बेहतरीन घर वो है अल्लाह के यहाँ, जिस घर में यतीम रहता हो उसके साथ हुस्ने सलूक किया जाता हो, वह शर्र बैतिन
فی یتیم یسا الی، اور سب سے برا گھر اللہ کو وہ لگتا ہے جس میں یتیم ہو اس کے ساتھ برا سلوک کیا جاتا ہو. تو یقین یتیموں کو بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان کے حقوق کی محافظت. چونکہ پروگرام کا وقت بھی اب تھوڑا سا رہ گیا ہے، میں چاہ یہ رہا ہوں کہ آپ دونوں کو سننے کا جو مزہ آ رہا ہے وہ اپنی جگہ پر ہے. کرامت عباس حیدری صاحب سے بھی اس پر تھوڑی سی گفتگو. حیدری صاحب ماشاءاللہ جی ہمارے فقیروں کا ملجا، خوبصورت ماشاءاللہ فقیروں کا ملجا اور ضعیفوں کا ماوا، یتیموں کا والی، غلاموں کا مولا. جہاں قبلہ زلہ شاہ بخاری صاحب نے اپنی عارفانہ، کلندرانہ، عالمانہ اور محققانہ گفتگو کا اختتام کیا ہے، میں سمجھتا ہوں بلکہ صحیح بخاری میں ایک حدیث پاک موجود ہے کہ میرے آقا نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خود فرماتے ہیں کہ قیامت کے روز جس نے ایک یتیم کی کفالت کی، اب سنیے یتیم پالنے والے کی نبی کی نظر میں کیا عزت ہے، چھوڑ دے معاشرے کی نظر میں، میرے نبی فرماتے ہیں جس نے ایک یتیم کی کفالت کی قیامت کے روز میرے ساتھ جنت میں اس طرح ہوگا جس طرح میری ایک انگلی میری دوسری انگلی کے ساتھ جڑی ہوئی ہے. اندازہ کریں. اب جس ابو طالب علیہ السلام کا ذکر خیر فرما رہے تھے، ظاہر ہے یہ سید ہیں، ان کے تو جد ہیں، تو ان کا تو حق بنتا ہے کہ جو ایک عام یتیم کو پالے جب وہ جنت میں ہے، تو جو سردار الانبیاء جیسے معزز نبی کو اپنے آغوش میں پالے، سبحان اللہ، ابو طالب کا کیا سبحان اللہ. اب آتے ہیں یتیموں کی طرف. میرے آقا نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حیات طیبہ کو اگر آپ نظر کریں تو سب سے زیادہ میرے نبی نے جن کے ساتھ بیٹھ کر کھانا تناول فرمایا وہ یتیم بچے ہوتے تھے. صحابہ کرام رضوان اللہ اجمعین کی حیات طیبہ پر ہماری جانے کو صلی اللہ، ان کے عشق پر ہمارا سلام. لیکن جب بھی سرکار کے پاس کھانا آتا تو سرکار پوچھتے یہ صدقہ ہے یا خمس ہے؟ اگر کوئی کہتا ہے یہ صدقہ ہے تو آپ کہتے کہ امتیوں کو دے دو، اگر کہتے ایک خمس ہے تو آپ کہتے بیت الشرف میں لے جاؤ، اور پھر آپ یتیم بچوں کو اکٹھا کرتے اور کوشش کرتے کہ مغرب سے نماز سے قبل یا عشاء کے بعد آپ ان کے ساتھ کھانا تناول کرتے، اور میرے حضور ان سے ایسے پیار کرتے جیسے کہ ہم عمر بچہ اپنے ہم عمر بچے سے محبت کرتا ہے. یہ حیات طیبہ رسول ہے. رانا صاحب، آج عید میلاد النبی کے حوالے سے میں ایک پیغام ضرور دینا چاہوں گا کہ دیکھیں رسول اللہ کو صرف ماننا کمال نہیں، نبی کی ماننا کمال ہے. جس طرح آج ہم نے جگہ جگہ پہ دسترخوان بچھائے ہیں، ایک ہفتے میں یا مہینے میں ایک دن مقرر کرو، چاہے سوموار کا کرو، اپنے نبی کے نام کے ایک دسترخوان سجایا کرو تاکہ وہ غریب جنہیں روز اچھا کھانا میسر نہیں آتا وہ میرے نبی کا صدقہ کھاتے رہے. اس طرح سے ان کی مدد بھی ہوتی رہے گی اور آپ کے ایمان اور درجات میں اضافہ ہوتا جائے. دیکھیں جی، آپ نے گفتگو کا رخ جو ہے نا وہ بڑے خوبصورت جگہ پہ موڑ دیا جی. کہ ہم جشن عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم تو منا رہے ہیں، یہ ہمارا حق ہے اور ہمارا فریضہ بھی ہے جی. بلکہ جی. ایک عبادت ہے یہ جی ایسا کچھ کرنا، لیکن عبادت کے بھی تو کچھ طریقے ہوتے ہیں نا. عبادت میں وہ سب کچھ کیا جاتا ہے کہ جس کے لیے کی جا رہی ہوتی ہے وہ اسے اچھا لگ رہا ہو، اسے برا نہ لگ رہا ہو. سجدوں کی سچائی بھی تبھی ہوتی ہے کہ جب آپ مکمل طور کے اوپر اس طرح سے گر جائیں کہ یا وہ دیکھ رہا ہے یا میں اس کو دیکھ رہا ہوں، تب جا کر وہ سجدہ جو ہے وہ مقبول ہوتا ہے. پتھر کھا کے دعائیں دینے والا نبی اور اس کی امت ایک سگنل کے جھگڑے پہ لڑ رہی ہے. تو پھر کس بات کی جشن عید میلاد النبی؟ وہ میرا نبی کے جس کے زبان نماز اوجھلی رکھی جا رہی ہیں اور وہ بدعا نہیں کر رہا، اور میں چھوٹی سی انا کے مسئلے میں اپنے بھائی کے قتل کا فتویٰ دے رہا ہوں، یہ کہاں کے اسلام؟ شاہ صاحب، یقیناً میں نے حضرت امام عبداللہ بن مبارک رحمۃ اللہ تعالیٰ کی بات آپ کو سنائی اور ارشاد فرماتے ہیں اصل محبت کیا ہوتی ہے. قل ان کنت، خود اللہ قرآن پاک میں فرما رہے قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ. سبحان اللہ، اللہ رسول سے محبت کا تو راستہ یہ بتایا گیا کہ اتباع مصطفیٰ. حضرت امام حسن علیہ السلام وہ دعائے کنوت جب پڑھتے تھے تو کسی نے پوچھا یہ دعا آپ کیوں پڑھتے ہیں؟ کہا میرے نانا جان، میرے جد امجد جناب محمد مصطفیٰ علیہ السلام یہ دعا پڑھتے تھے. حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ حجر اسود کو چومنے لگے. صحیح مسلم کے اندر حدیث ہے، فرمایا انی عالم انک حجر لا تنفع ولا تضر لولا انی رایت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قبلک ما قبلتک. میں نے اگر اپنے آقا کو تمہیں چومتے ہوئے نہ دیکھا ہوتا ہے حجر اسود، میں تمہیں کبھی نہ چومتا. نبی پاس ایک صحابی رسول گزرے ایک درخت کے نیچے سے تو ایسے سر جھکا کے گزرے، حالانکہ اس کی شاخیں بہت بلند تھی. ساتھیوں نے پوچھا آپ ایسے کیوں گزرے؟ کہا میں کچھ سال پہلے آقا کے ساتھ یہاں سے گزرا تھا، تب اس کی شاخیں بہت نیچے تھیں تو آقا علیہ الصلوۃ والسلام پگڑی کو سنبھالتے ہوئے سر مبارک نیچے کر کے گزرے تھے. تو میرا دل چاہا کہ جہاں سے آقا جس انداز سے گزرے تھے میں اسی انداز سے وہاں سے گزروں. تو یقیناً یہ ہے طریقِ عاشقی، چاہیے اس میں بے خودی، اس میں چنی چنا کہاں، اگر مگر کہاں، اگر بخشے تو زہ قسمت، نہ بخشے تو شکایت کیا، سر تسلیم خم ہے
جو مزاج یار میں آئے، مصور کھینچ وہ نقشہ جس میں یہ صفائی ہو، ادھر فرمان محمد ہو ادھر گردن جھکائی ہو۔ آقا علیہ السلام کی سنت پہ چلنا، آپ کی سیرت طیبہ کو اپنانا، جیسے بھی حضرت صاحب ارشاد فرما رہے تھے، آقا علیہ السلام کا جو طرز عمل ہے، آپ کے جو طرز حیات ہے، اللہ قرآن میں فرما رہے لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ، میرے آقا کی پوری سیرت مبارکہ تمالی اعلی نمونہ ہے۔ اگر بادشاہ ہو، اگر حکمران ہو تو شاہ عرب کی زندگی اٹھا کر دیکھو، اگر تم قیدی ہو شاہ ابی طالب کے محصور کو دیکھو، اگر تم استاد ہو تو صفا یونیورسٹی کے معلم کو دیکھو، اگر تم کسی کے بیٹے ہو آمنہ کے لال کو دیکھو، رضائی بیٹے ہو کسی کے حلیمہ سعدیہ کی گود میں کھیلنے والے کو دیکھو، کسی کے باپ ہو سیدہ فاطمہ کے سرتاج کو دیکھو اور بابا کو دیکھو، کسی کے نانا دادا ہو حسنین کریمین کے نانا جان کو دیکھو، اگر سالس جج قاضی ہو تو حجر اسود کا فیصلہ کرنے والے کو دیکھو۔ اللہ یقیناً آقا کی پوری سیرت طیبہ، اگر تاجر ہو تو بحرین کے منڈیوں میں جا کر، شام کے بازاروں میں جا کر، سیدہ خدیجہ الکبریٰ سلام اللہ علیہا کہ مال و دولت سے تجارت کرنے والے آقا کو دیکھو، آقا کی تو پوری زندگی اللہ پاک نے زندگی کے ہر شعبے کے لیے نمونہ بنائی، اور نمونہ بھی کیسی، اسوۃ حسنہ، بہترین نمونہ، حسن والا، حسنہ کا مطلب جس نمونے میں حسن ہے، خوبصورتی ہے، جمال ہے، دلکشی ہے۔ اسی طرح اسی لیے تو ایک ہندو شاعر نے کہا، رانا صاحب چودھری دلو رام کوسری، وہ کہتا ہے عظیم الشان ہے شان محمد، خود خدا ہے مرتبہ دان محمد، کتب خانے کی یہ منسوخ سارے، کتاب حق ہے قرآن محمد۔ آخری شعر کہتا ہے بتاؤں کوسری کیا مشغل ہے اپنا، میں ہوں ہر دم ثنا خان محمد۔ اور جگن ناتھ آزاد ہندو شاعر کہتا ہے سلام اس پر جو آیا رحمت للعالمین بن کر، جو آج ہمارا موضوع ہے، سلام اس پر جو آیا رحمت للعالمین بن کر، پیام دوست بن کر، صادق الوعد والامین بن کر۔ آج ہم نے آقا کی سیرت پہ عمل کر کے وہ پیام دوستی دیا ہے انشاءاللہ الرحمن، کہ انڈیا کی پالیسیوں کے مقابلے میں جو ہماری پالیسی ہے رحمت اور محبت کی پالیسی ہے۔ بہت خوبصورت، میرا دل چاہ رہا تھا کہ شاہ صاحب بولتے رہے، گزارش یہ ہے کہ ان کے خوبصورت کلام کے بعد گنجائش، رحمان صاحب گزارش یہ ہے، مکانہ کے بھی ہندو کا شاعر پڑھا، یہ ہے میرا حضری صاحب کی گفتگو سے سونے پہ سہاگا ہوگا، یہ میرے حضور کرامت العالمین انہیں کی، اور کیا دلیل ہے کہ روح قبر کہتے ہیں نہیں دیکھا علی سا مہاویر پورے بھارت میں، خدا ملا ہے اسی دیوتا کی سنگت سے، اور دل اور پریم ناتھ کہتا ہے کہ نبی کے سرد و سمن سے میں پیار کرتا ہوں، میں ایک ڈالی سے نہیں سارے چمن سے پیار کرتا ہوں، اور منزل عشق میں عقیدہ کہاں ضروری ہے، میں تو ہندو ہوں بت شکن سے پیار کرتا ہوں۔ اچھا دیکھیں جی، بات یہ کہ جب ہم یہ ذکر کر رہے ہوتے ہیں نا، تو خالی یہ ہندو اور سکھوں نے نہیں آپ کی عظمت کو تسلیم کیا، بلکہ عالمی طور کے اوپر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت کو، آپ کی شرافت کو، آپ کی دیانت کو، آپ کی امانت داری کو، آپ کے فیصلوں کو، آپ کی سپہ سالاری کو، آپ کی تمام چیزوں کو دنیا نے قبول کیا ہے۔ 300 کتاب جو ہے اس کے مصنف نے، ایک جملہ ہدیہ کرنا چاہتا ہوں جی، اپنے پیارے مسلمان بھائیوں کے نام، آج کے بعد گھر دیکھنا ہو تو پھر کعبے پہ نظر کرو، صداقت کی انتہا دیکھنی ہو تو میرے مصطفیٰ کے قدموں میں آؤ، طہارت کی انتہا دیکھنی ہو تو سیدہ فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہ کی سیرت پر میری بیٹیو عمل کرو، اگر دنیا میں کسی نے حسن دیکھنا ہو تو در حسن پہ آؤ، اگر دنیا میں شہادت کا موضوع سمجھنا ہو تو پھر حسین کی شہادت کو سمجھو، اگر دنیا میں غلامی کی محبت دیکھنی ہو تو صحابہ کرام رضوان اللہ اجمعین کی حیات طیبہ پہ نظر ڈالو، اگر دنیا میں کردار دیکھنا ہو تو مصطفیٰ ہے، دنیا میں حیدر قرار دیکھنا ہو تو مرتضیٰ ہے، یہ گلشن، یہ آبادیاں، یہ کائنات پھولیں گی ضرور مگر بارود سے نہیں، درود کی فضائیں سے، انشاءاللہ تعالی آپ دیکھ لیجئے گا، جس نے میرے نبی کی سیرت پہ عمل کیا وہ بے زر تھا تو بوزر بن گیا، وہ بے گھر تھا تو کمبر بن گیا، وہ میسم تھا تو مصر میں تمار بن گیا، وہ فارس سے آیا تو سلیمان محمدی بن گیا، جو نبی کے ساتھ منسوب ہوئے وہ پتھر حجر اسود بن گیا، جس پتھروں نے میرے نبی کی گواہی دی کوئی یاقوت بن گیا، کوئی مرجان بن گیا، کوئی پنہ بن گیا، جس آسمان نے میرے نبی کی محبت کا کلمہ پڑا اللہ نے اسے معلہ بنا دیا، جس خاک نے نبی کے حسین کی عزت کی اسے اللہ نے کربلا معلہ بنا دیا، کائنات میں دو ہی معلہ، آج عید میلاد النبی کے حوالے سے پھر ہاتھ جوڑ کے کہہ رہا ہوں، آج وعدہ کریں ہم اپنے نبی سے، ہم اپنی بیٹیوں کی حرمتوں کا خیال کریں گے، ہم اپنی بیٹیوں کے پردوں کا حجاب کا خیال کریں گے، ہم اس امت مسلمہ میں فرقہ واریت کا نعرہ لگا کر قتل عام نہیں کریں گے، ہم آج کے بعد
अपनी शोला बयान तकरीरों से किसी को काफिर नहीं कहेंगे। हम पैगाम फैलाएंगे रसूल अल्लाह का, और मेरे नबी का पैगाम कल भी मोहब्बत था, आज भी मोहब्बत है, कयामत तक मोहब्बत रहेगा। मदीना की रियासत से लेकर कर्बला मुअल्ला की खून की आखिरी लकीर तक अगर हयात तैयबा रसूल अल्लाह और नवास रसूल देखें तो उसमें खुदा पे मर जाना है, खुद ही पे मरना नहीं है। तभी अल्लामा इकबाल ने कहा था कि खुद ही को कर बुलंद इतना कि हर तकदीर से पहले खुदा बंदे से खुद पूछे बता तेरी रजा क्या। नाज़रीन इकराम, आज मुफ्ती ऑनलाइन का मौजू वो नबियों में रहमत लकब पाने वाला, और आज जब हम इतना खूबसूरत दिन मना रहे हैं और इसमें कदम कदम के ऊपर हमें जो है वो रहमतों की का हुसूल जो है वो आसान नज़र आता है, लेकिन ये सब कुछ तभी है कि जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उसवतुल हसना के ऊपर जो है वो हम अमल करेंगे, आपकी ज़िंदगी के ऊपर जो है हम अमल करेंगे, वरना ये सारी खुशियाँ ये सारा कुछ जो है ये मैटर नहीं करती। हमें जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात एक पैगाम दे रही है कि हमने ज़ईफ़ों से किस तरह से बर्ताव करना है, यतीमों से किस कदर प्यार करना है, वतन अज़ीज़ को से हमने किस तरह से मोहब्बत करनी है, अपने रिश्तेदारों का एहतराम किस तरह से करना है, अपने से वाबस्ता तमाम अफराद को हमने किस तरह से सीने से लगाना है, तब तक हम इस पैगाम को नहीं पा सकते कि जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें दिया। और वो नबियों में रहमत लकब पाने वाला, वो लकब इसीलिए तो अल्लाह ताला ने अता फरमाया था कि आपकी रहमतें जो थी वो लामहदूद थी, और वो किसी एक के लिए नहीं थी बल्कि सब के लिए थी, चरिंदों परिंद शजरों हजर सब कुछ जो था वो आपकी रहमतों से मुस्तफीद होता था, इसीलिए आप रहमतुल आलमीन बन गए। मेरी दुआ है कि आज के इस दिन पे हमसे वो सब कुछ हो कि जो अल्लाह को भी पसंद आए और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी पसंद आए, और आज के इस खूबसूरत दिन के हवाले से इस खूबसूरत साथों की वजह से अल्लाह ताला हमारी मुश्किलों में भी आसानियां पैदा करे। सबको जश्न ईद मिलादुन्नबी मुबारक। आज के प्रोग्राम का वक्त ख़त्म हुआ। मैं जनाब अल्लामा सैयद ज़ियाउल्लाह शाह बुखारी और जनाब अल्लामा करामत अब्बास हैदरी साहब का मशकूर कि उनकी खूबसूरत गुफ्तगू ने हमें बहुत सारे रास्ते दिखाए। इजाज़त दीजिए, अल्लाह निगहबान।